If I had my way, there wouldn't be a single civilian death. If I had my way, no civilians would be killed. كل الدار فيها ألف واحد هنا في المنطقة كلهم استشهدوا. Don't be surprised if Israel takes whatever action is necessary to defend herself. And it's going to be ugly for a while. हम सब हिटलर को तो जानते होंगे या फिर उसका नाम तो सुना होगा। दुनिया में बहुत सारी किताबों में उसका जिक्र एक वॉर क्रिमिनल या फिर खूनी के तौर पर किया गया है, लेकिन यही नैरेटिव बाकी विलन्स के लिए क्यों यूज़ नहीं किया जाता, जो इस वक्त बेदर्दी से गज़ा में मासूम बच्चों को कत्ल कर रहे हैं। ऐसे कैसे जो लोग पूरी दुनिया के राइट्स और उनके हकूक़ का ज़िक्र करते हैं और यही लोग दुनिया में सबसे ज़्यादा वायलेंस कर रहे हैं। आखिरकार क्या वजह है? इस सब के बावजूद यूएसए को ह्यूमैनिटी में सबसे ऊपर माना जाता है, द मेंटेनर्स ऑफ पीस। ऐसा कैसे हो सकता है कि आप फ्रांस में रहकर फ्रांस के ख़िलाफ़ बोल सकते हैं और यूएसए में रहकर यूएसए के ख़िलाफ़ बोल सकते हैं, लेकिन इन्हीं दोनों मुल्कों में यूएसए और फ्रांस में आप फ़लस्तीन के लिए रैलीज़ और प्रोटेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पर इन्होंने बैन किया हुआ है। यहाँ पर लोगों को फ़लस्तीनियों पर स्टेटमेंट देने पर उनको उनकी जॉब से निकाल दिया जाता है। कुछ दिन पहले जर्मन फुटबॉल टीम मेंस ने फुटबॉलर अनवर अल गाज़ी का कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दिया। उसका जुर्म ये था कि उसने फ़लस्तीनियों के मासूम बच्चों औरतों के बारे में हक़ की बात की और आवाज़ उठाई। दिस इज़ द रियलिटी ऑफ वर्ल्ड। जिन सेलिब्रिटीज़ को हम इतना हाई रिगार्ड या ट्रेंडिंग पर रखते हैं, वही लोग इन साइट्स को सपोर्ट करते हैं। आप YouTube पर इस टॉपिक के रिलेटेड बहुत सारी बेशुमार वीडियोस देख सकते हो और सबके टाइटल में इसराइल और फ़लस्तीन वॉर ही नज़र आएगा। दिस इज़ नॉट अ केस, इट इज़ दी फ़लस्तीन वर्सेस दी वेस्टर्न सुपर पावर्स। Israel is a simply military base of the US and UK. They can protect their interests in the future. If they're not in Israel, the United States of America would have to invent an Israel to protect her interest in the region. वहाँ एक सेटलर कम्युनिटी बना दी गई ताकि ये पॉपुलेशन को जाहिर कर सकें। इस तरह उनके रेजिडेंट्स को देखकर ही पता चल जाता है कि ये जूइश नहीं है। ज़्यादातर लोगों को US ने ही वहाँ भेजा ताकि वो फ़लस्तीनियों के घरों पर कब्ज़ा कर सकें। आप खुद सोचें कि एक सो कॉल्ड कंट्री को क्यों ज़रूरत पड़ती है YouTube एड्स पर $1 मिलियन लगाने की या फेमस सेलिब्रिटीज़ को रीच आउट करने की। वो इसीलिए कि वो उनके वार को सपोर्ट कर सकें इसराइल के हक़ में। दिस इज़ द मीडिया प्रोपेगेंडा और ये अभी भी अपने रूज पर है। और सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि वहाँ के फेमस लोग अपने आप को ऐसा दिखाते हैं कि जैसे उन्हें कुछ पता ही ना हो व्हाट हैपनिंग। It was never about Hamas, it was never about self-defense, it was never about what happened on October 7. फ़लस्तीन पर ये जुल्म पिछले 75 सालों से चल रहा है, ये बिल्कुल कोई नई बात नहीं है। हमास एक लो बजट रेजिस्टेंस फोर्स है कि जो इसराइल की पहले से ऑक्यूपेशंस चल रही हैं उनको रजिस्ट करने के लिए। लेट्स टेक अ वाइल्ड गैसेस ऑन हु क्रिएटेड हमास। एग्जैक्टली इट वाज इसराइल। इसके मुतल्लिक बेशुमार वीडियोस आपको यूट्यूब पर मिल जाएंगी। ये सब चीज़ें हमास को एक मशहूर इवेंट की तरफ लेकर जाती हैं 9/11, जो कि एक प्री प्लान्ड इनसाइड जॉब थी क्योंकि पूरी दुनिया की हमदर्दियाँ US ले सके। और फिर जो सेल्फ डिफेंस के नाम पर US ने अफ़गानिस्तान में 40 साल ऑपरेशन करते रहे। दिस इज़ हाउ प्रोपेगेंडा वर्क्स। जब आप विक्टिम बन जाते हो तो आपके पास एक रीज़न आ जाती है वापस रिटेलिएट करने की। आपने कभी सोचा है कि तालिबान को वेपन्स और ट्रेनिंग किसने प्रोवाइड की? सोचें ज़रा। ज़्यादातर मुस्लिम कंट्रीज़ जिसमें पाकिस्तान, जो वेस्टर्न के हाथों बुरी तरह डिसमेंटल हो चुके हैं। पाकिस्तान इकोनॉमिकली इतना वीक है और हमारे ग्लोबल फाइनेंस भी वेस्ट देखता है। दिस इज़ द रीज़न ऑफ पाकिस्तान मीडिया कवरेज इज़ वेरी लिमिटेड। पाकिस्तान यहाँ चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि पाकिस्तान खुद एक इकोनॉमिकली क्राइसिस से गुजर रहा है। अगर पाकिस्तान इस जंग में शमूलियत इख्तियार करता भी है, पाकिस्तान को एक खुद बहुत बुरे इकोनॉमिक क्राइसिस से गुजरना पड़ेगा। तुर्की और चाइना जैसे भी मुल्क सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा एड भेज सकते हैं, लेकिन वो भी ट्रूप्स कभी नहीं भेजेंगे। अगर रशिया को देखें तो वो ऑलरेडी यूक्रेन के साथ वॉर में है।
جب اسرائیل کے پرائم منسٹر نیتن یاہو نے کہا کہ یہ واقعہ ہمارے لیے 9/11 جیسا This is Israel's 9/11 and Israel will do everything. اور مقصد بھی یہی تھا، سیلف ڈیفنس کے نام پر غازہ میں معصوم بچوں کو قتل کرنا۔ یہ فلسطینیوں کی پوری نسل مٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے صرف سیلف ڈیفنس کے نام پر، لیکن اسرائیل کے اپنے آفیشلز اور لوگ یہ ایڈمٹ کرتے ہیں کہ جو کچھ بھی فلسطینیوں کا بچا ہے وہ مٹ جائے۔ اور یاد میں رہے کہ یہ وہی جیوز ہیں جو سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد پوری دنیا نے ان سے منہ پھیر لیا تھا، ان کے پاس رہنے کی کوئی جگہ نہیں تھی، لیکن فلسطینیوں نے ان کو کھلے دل سے ایکسیپٹ کیا اور رہنے کے لیے جگہ دی۔ مغرب میڈیا ہمیشہ 7 اکتوبر کا ذکر کرتا ہے، وہ 5 یا 6 اکتوبر کا ذکر کیوں نہیں کرتا؟ 1948 میں 8 لاکھ فلسطینیوں کو اپنے ہی ملک سے نکلنے کا حکم دیا گیا، اور ساتھ ہی US سے فلائٹس چلنے لگی تاکہ وہ فلسطینیوں کے گھروں پر قبضہ کر لیں۔ اس کو ہم پہلا نکبہ کہیں گے، اور آج اس وقت ہمیں دوسرا نکبہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ دس ٹائم از ناٹ اے بلیک اینڈ وائٹ، یہ بالکل اس کالے اندھیرے کی طرح ہے جیسے ورلڈ وار 2 میں تھا، جہاں ہٹلر کے آرڈر پر 50 لاکھ جوز کو قتل کیا گیا۔ جرمن نازیز نے 4 لاکھ جوز کو وارسا گیٹو میں بند کیا ہوا تھا اور انتہائی دردناک کنڈیشنز میں رکھا ہوا تھا، اور جب وہ لوگ بغاوت پر آئے تو ان کو ہیروز کہا گیا۔ یہی سب کچھ غازہ میں ہو رہا ہے، جو 20 لاکھ فلسطینیوں کو اوپن ایئر پریزن میں بند کیا ہوا ہے، جہاں کا کھانا، پانی، بجلی سب کچھ اسرائیل کنٹرول کرتا ہے، لیکن اب وہ بھی سب کچھ کٹ آف کر دیا ہے۔ اور جب غازہ کے لوگ اپنی آزادی کے لیے آواز اٹھاتے ہیں تو ان کو ٹیررسٹ کا درجہ دیا جاتا ہے۔ نیتن یاہو کہتا ہے کہ اسرائیلیز آر دی پیپل آف لائٹس اینڈ فلسطینیز آر دی پیپل آف ڈارکنیس۔ یہی ورڈز جرمن نازی پارٹی کے لیڈر ہٹلر کے تھے کہ جوش آر دی پیپل آف ڈارکنیس، اور جوش کے ساتھ تب کیا ہوا جو سب کچھ آج ہمارے سامنے ہے۔ The West simply wants you to believe the Muslim are the terrorist۔ یہ سب کچھ بہت ہی پلاننگ کے ساتھ ایگزیکیوٹ کیا جاتا ہے، اور ویسٹرن پروپیگنڈا مشین سے خطرناک کوئی ویپن نہیں ہے۔ لیٹس ٹاک اباؤٹ اکتوبر 7۔ کہنے کو یہ ہے کہ حماس نے سپر نووا فیسٹیول میں لوگوں پر تشدد کیا، لیکن اسرائیل اس بات کو خود ایڈمٹ کرتا ہے اور کہتا ہے کہ وہاں سے بھاگتے ہوئے ہیلی کاپٹر نے لوگوں پر اندھا دھند فائرنگ کی ہے، اور اس کے بعد انہوں نے اسپیسیفک ٹارگٹ کی طرف فوکس کیا ہے۔ اسرائیل نے جو ہاسپٹل میں دھماکہ کیا اس کا حماس سے کیا تعلق ہے؟ دس از ٹوٹلی اگینسٹ انٹرنیشنل لاء۔ بات تو وہی ہے کہ UN آرگنائزیشن اس کو کبھی بھی نہیں روکے گی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ دے آر ایکولی پارٹ آف اٹ۔ اسرائیل لائڈ اباؤٹ دی 40 beheaded بیبیز۔ کوئی ایسا پروف نہیں تھا ان کے پاس جس سے یہ نیوز کی تصدیق کر سکیں۔ جو ایئر اسٹرائک انہوں نے ہاسپٹل پر کی اس کا الزام بھی انہوں نے حماس پر ڈال دیا۔ بہت کوشش کی BBC نیوز اور CNN اور اسکائی نیوز نے اس کو کور اپ کرنے کی، اور جب ان کے بہانے ناکام ہوئے تو انہوں نے جسٹیفیکیشن دی کہ ہاسپٹل کے نیچے حماس نے ٹنل بنائے ہوئے ہیں۔ اب اگر دیکھا جائے تو یہ معصوم بچے اور عورتیں حماس کے ممبر تھے جو خود اسی ہاسپٹل میں زیر علاج تھے۔ یہ جھوٹ میں اس حد تک جا سکتے ہیں جہاں ان کے اپنے انٹرسٹ پورے ہو رہے ہوں۔ انسٹاگرام جیسی سوشل میڈیا پلیٹ فارمز فلسطینی ٹویٹس اور کنٹینٹ کو سینسر اور شیڈو بین کر رہے ہیں تاکہ لوگ سچ سے دور رہیں، اور جو ان کے خلاف آواز اٹھاتا ہے اس کا پورا اکاؤنٹ ہی ریموو کر دیتے ہیں، اور پوری دنیا کا میڈیا ان کے کنٹرول میں ہے کہ یہ سچ کو چھپانے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ دا ریزن از ڈیپ پاکٹس۔ اسرائیل کبھی بھی حماس کو الومینیٹ نہیں کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اسرائیل کو حماس کی ضرورت ہے تاکہ وہ اپنا خود کا کیا ہوا حماس پر ڈال سکیں، جو بھی اسرائیل بومنگ غزہ میں کرے گا۔ دنیا بھر کے لوگ سیز فائر کے لیے پروٹیسٹ کر رہے ہیں۔ کیا وہ سیز فائر فلسطینیوں کی آزادی کی ذمہ داری دے گا؟ نارمل سی بات ہے کہ نہیں۔ اسرائیل اپنی آکوپیشن جاری رکھے گا، سیم جیسے پچھلے 75 سالوں سے چلتا آ رہا ہے، and Palestinians will continue to suffer. The only solution is for Palestine to be completely free۔ پتہ نہیں دنیا کے لیڈرز کو ہوش کب آئے گی، کب وہ ان معصوم بچوں کی موت پر ایکشن لیں گے۔ ہم یہ سب کچھ بھول جائیں گے اور اپنی لائف میں مصروف ہو جائیں گے، اور ویسٹ اپنی کتابوں میں خود کو ہیرو لکھتا رہے گا۔
مگر ہمیں ہمیشہ سچ اور اپنے مسلمان بھائیوں کا ساتھ دینا چاہیے، کیونکہ سچ کبھی نہیں چکتا. I will never be silent.